الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا وحبيب الله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد پسند ہے تیرے محبوب کو کیا چیز
کیا چیز پسند ہے، تجھ سے پوچھتے ہیں، تو ہمیں فرمایا، تو ہمیں بتایا تاکہ ہم وہ تحفہ پیش کر سکوں تیرے محبوب کے اور ان کے آل پاک اور ان کے خاندان کے بزرگوں کی خدمت میں۔ تو محبوب خدا کی خدمت میں جو ہدیہ پیش کرنا ہے اس کو قرآن نے اس کا جواب یوں دیا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ ثابت کرتے ہیں کہ کربلا میں فتح
کس کو ہوئی تھی ہیں کہ محرم و سفر کے بعد دنیا والے دیکھے اگر مسلمانوں کے ممبروں سے اور مسجدوں سے یزید کے ابے کا دادے کا نام بلند ہے تو یزید کامیاب، اگر حسین کے دادے کا نام بلند تو حسین اللہ یا رسول اللہ ہمارے تھے کہ آپ حج میں شادی کا ذکر کرتے ہیں اور جس نے 35 سال کو سبا کو گول نکلایا ہے اس کا ذکر نہیں کرتے، وہ شکوہ وجہ ہے اپنی جگہ پر، لیکن حضرت حج میں شادی کے کچھ واقعہ، ایک واقعہ میں پیش کروں گا، آپ کی زحمات کو ختم کروں گا۔ قرآن نے اعلان کیا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، اے ایمان والو اگر مومن ہونا تو خبردار اللہ اور رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا، اگر ایمان کا دعوے دار ہو خبردار اللہ کو اللہ کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا۔ یہ آیت آپ کے ذہن میں بیٹھ گئی انشاءاللہ، اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا۔ اچھا، جب اللہ کے پاک رسول کو تاریخ احمدی میں مسلمانوں کی تاریخ میں پیش کر رہا ہوں، یہ لکھا ہے کہ بی بی حضرت صادیہ رضوان اللہ علیہا ملت ابراہیم میں پڑھتی ہیں، وہ تفصیل موجود ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے کہ حضور پاک نے دودھ پلائی کی جو مدت ہے وہ اپنے ماں کی گود میں پوری کی، جب آپ 6 سال کے ہوئے تو 6 سال کے بعد آپ کو بی بی حلیمہ کے حوالے کیا، کیونکہ عرب میں بڑے خاندان والوں کا دستور ہوا کرتا تھا کہ اپنے بچے کو عربی سکھانے کے لیے اور عربی ادب، کیونکہ پنڈوں میں اور دیہاتوں میں معمول ہوتا تھا، شہروں میں ہوتا تھا، اس کے لیے اس کو پنڈوں میں دے دیتے تھے۔ اور حضور کے پاک کے بارے میں ہے کہ حضور پاک کی آمد کی اطلاع ہوگی یہودیوں کو اور عیسائیوں کو، ٹھیک ہے، اور کافروں کو بھی آپ کے علامات سے یہ پتہ چل رہا تھا کہ آپ اللہ کے آخری رسول ہیں، لہٰذا آپ کی جان کو بھی خطرہ تھا مکے میں، اس لیے مصلحتاً آپ کی حفاظت کے لیے آپ کو کسی غیر معلوم جگہ پر بھیجا گیا۔ بار یہ تفصیل اس کی طرف نہیں جاتا، تو وہ آیت کے حوالے سے میں بس اس جواب کو بیان کروں گا، اور دعا ہوگی ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ اور اللہ کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرنا، تمہارے اعمال حبت کر لیے جائیں گے، ضائع کر لیے جائیں گے، تمہارے نماز روزے سارے جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے اگر اللہ رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں۔ تو ہوا یہ کہ بی بی حلیمہ کے ساتھ اس دیہات سے 4-5 اور بھی خواتین آئی جن کا کام یہ تھا، دائیں والا کام کرتی تھی وہ، تو مکے میں آئے تو مکے کے مختلف سرداروں کے بچے جو ہے انہوں نے لیے اور اپنی سواریوں کو انہوں بٹھایا اور مکہ سے نکلے۔ ہے جی، یہ کہانی ہے، آج کے اس ٹائم میں سونا نہیں بچوں نے، ٹھیک ہے۔ اب مسلمانوں کی تاریخ یہ تھا کہ جناب حلیمہ صادیہ کی جو اونٹنی تھی یا گدا، گدا لکھا ہوا ہے اس میں، دماغ لکھا ہوا ہے، وہ حمار اور گدا جو ہے وہ کمزور تھا، اور باقی جو خواتین ہیں ان کے گدے جو ہے مضبوط تھے اور جوان تھے، موٹے تازے تھے۔ تو جب بچوں کو سوار کرا کے یہ خواتین لے کے جا رہی تھی دیہات میں، تو کیا دیکھا کہ باقی جو سوار ہے وہ آگے آگے بڑھتے جا رہے ہیں اور بی بی حلیمہ کی جو سواری ہے گدا جو ہے وہ پیچھے پیچھے رہ گیا ہے، پیچھے پیچھے رہ گیا ہے۔ اب ایک دفعہ بی بی حلیمہ نے دیکھا یہ گدے جو آگے جا رہے تھے یہ آپس میں کچھ اپنی زبان میں گفتگو کر رہے تھے، اب گفتگو تمام ہوئی تو وہ رک گئے، وہ گدے سارے رک گئے، ظاہر کہ وہاں پر خواتین جو سوار کی بچے تھے وہ بھی رک گئے، اور جب میری سواری یعنی بی بی کی جو سواری ہے گدا وہ آگے گزرا تو یہ جو جتنے گدے تھے وہ پیچھے پیچھے سے آ رہے تھے اور میرا جو گدا تھا وہ آگے آگے جا رہا تھا۔ میں نے اللہ کے پاک رسول سے پوچھا کیا رسول اللہ، یعنی میرے بیٹے یہ تو بتایا، یہ عجب ہو گیا ہے، میری سواری کمزور تھی، ہمارا گدا کمزور تھا، پیچھے رہ چکا تھا، یہ گدے سارے جو ہیں وہ مضبوط ہیں، یہ آگے بڑھ رہے تھے، اچانک ان کو کیا ہوا، انہوں نے آپس میں گفتگو کی اور یہ پیچھے چلے گئے، ہمیں آگے جانے کی اجازت دے دی۔ تو حضور کے گدے نے یہ آواز دی کہ حلیمہ صادیہ خوشبخت ہو تم، تیرے اوپر کائنات کا سردار سوار ہے، گدو نے میٹنگ کی ہے، جس گدے پر سرکار سوار ہو اس سے آگے ہم کیسے قدم بڑھا سکتے ہیں۔ ارے مسلمانوں، گدو کو مصطفیٰ کی عظمت سمجھ آئی اور آگے نہیں بڑھے، مسلمان کو سمجھ نہیں اور کسی کو آگے بڑھا رہے ہیں۔
وہ لفظ اسی میں آ جاتا ہے. عظمت مصطفیٰ کو حیوانات سمجھتے تھے, نباتات سمجھتے تھے, شجر و حجر مصطفیٰ کی جو ہے عظمت سے واقف تھا. اگر مصطفیٰ کی عظمت سے ناواقف رہا تو ملا رہا, جیسے کہ کل ایک مولا نے گستاخی کی ہے, اس کو آپ پڑھیں, قرآن کے خلاف گستاخی ہے, رسول سب سے پہلے رسول پاک کے خلاف گستاخی کی ہے. اس جب اس نے کہا کہ نعوذ باللہ وہ جاپان کے لوگوں کو تم سنتے ہو کہ یہ کیا ہوا ہے, یہ کیا ہے, وہ کیا ہوا ہے, اس کو فالو کرو, ان کو سنو, اور ہمارا نبی تو نعوذ باللہ پڑھا لکھا نہیں تھا, اور لکھنے والے نے بھی غلطی سے وہ غلط لکھی ہے, جملہ غلط لکھا ہے, اس پہ تنبیہ ہونا چاہیے تھا, وہ اس پہ الف ڈال دیا ہے. یعنی قاتل وہی جو تھا زید بن ثابت تھا, جو بھی تھا اس کی بھی اہانت تو ہی کی گئی ہے, یعنی لکھنے والا بھی جاہل تھا نعوذ باللہ. صحابی رسول صحابت بھی توہین ہے اور قرآن کی بھی توہین ہے, ناموں سے رسالت کی توہین ہے. یہ ملا بچ نہیں جانا چاہیے, اس کو عدالت کی کہہ رہے ہیں, معافی مانگ رہا ہے, معافی نہیں دیں گے, کیونکہ اس نے صحابہ کی گستاخی کی ہے, قرآن کی بھی گستاخی کی ہے, صاحب قرآن کی بھی گستاخی کی ہے, اور اللہ کی بھی گستاخی ہے, کیونکہ محبوب خدا نے فرمایا علمنی ربی, مجھے ڈائریکٹ اللہ نے تعلیم دی ہے. ملا تو دو تین دن پڑھ کر جو ہے لکھنا پڑھنا جانتا ہے, جو آج سے پڑھ گیا ہے وہ لکھنا پڑھنا نہیں جانتا. لکھتے نہیں تھے, پڑھتے نہیں تھے, اور بات ہے, لیکن لکھنا نہیں جانتے تھے نعوذ باللہ, پڑھنا نہیں جانتے تھے. لکھتے ہیں بھائی شخص سبحان اللہ, ٹھیک ہے, لکھتے ہیں, آپ سب تو حکم دیتا ہے, یہ سن لے اللہ بھائی. اس کا جو ہے جواب میں ایک جملے میں عرض کرتا ہوں, اس کا جواب یہ ہے, جو مولا کہتا ہے کہ لکھنا نہیں جانتے, پڑھنا نہیں جانتے, وہ صحیح بخاری اٹھا کر پڑھے, پانچ جگہوں پر لکھا ہوا ہے, مسلم اٹھا کر پڑھے, چار جگہوں پر لکھا ہوا ہے, باقی ساری کتابوں میں موجود ہے, ہماری شیو کی, سنو کی, آل سنت کی, برادران کی, سب کی کتابوں میں موجود ہے. اللہ کے پاک رسول نے اپنے آخری حیات میں وفات سے وصال سے 3 دن پہلے جمعرات کے دن تمام مسلمانوں کو اور اصحاب کو اکٹھے کر کے فرمایا تھا کہ تو نے بقلم و دوات حتى اكتب لكم شيئا لن تضلوا بعدي ابدا, اے میرے اصحاب مجھے ایک کاغذ اور قلم دے, میں اپنے ہاتھ سے وہ نوشتہ لکھ کے جاؤں گا, جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگا. یہ تو بخاری تو یہ کہتا ہے کہ حضور پاک لکھنے کے لیے کاغذ اور قلم مانگ رہے تھے, حتیٰ کہ میں لکھوں تمہارے لیے, یہ نہیں فرمایا میں لکھواؤں. تو اللہ نے گرامی حضور پاک جو ہے وہ لکھوانے پڑھانے ہی تو آئے تھے. اب لکھنا اور پڑھنا اور بات ہے, لکھنا جاننا اور نہ جاننا, پڑھنا جانا نہ جانا, یہ تو باتیں ہیں. تو اللہ گرامی یہ آپ یہ جتنے مولا آپ دیکھیں نا, اس خاص عقیدے کے جو رسول پاک کو جو ہے نعوذ باللہ اپنے جیسا بشر سمجھتے ہیں, جو جو بھی رسول کو اپنے جیسا بشر سمجھتے ہیں وہ اپنے جیسا ان پڑھ سمجھتے ہیں, اور جو جو بھی رسول کو نور سمجھتے ہیں رسول کو نور الہی سے سمجھتے ہیں, نور الہی سے سمجھتے ہیں. اور آج تیرے میرے مولا و آقا فرزند مصطفیٰ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام اللہم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پاک ہے. امام پاک نے ایک بندہ آیا, شقی تھا اور مبتدی تھا, بہت رکھنے والا منکر تھا ہماری زبان میں, اس نے کہ بتایا کہ امام سے کہ رسول اللہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ہم فلان کی جب بھرو گے تو ہم تمہاری بالین پہ آئیں گے, ہماری بالین پہ آئیں گے. تو یہ اس نے اعتراض کیا کہ کیسے سوچتے ہیں آپ, اس طرح کا آپ کو حق ہے, آپ کو اللہ پاک نے ایسی عظمت کی ہو. تو امام علیہ السلام نے مختلف جو ہے وہ درجات بیان فرمایا, پہلے وہ فرمایا کہ ہمارا جو ماننے والا ہوگا نا, ہمارے ماننے والا ہوگا, وہ جناب علی دنیا کی سختیوں کی وجہ سے, مصیبتوں کی وجہ سے اس کے گناہ بخشے جائیں گے. اس نے کہا رسول اللہ کر مصیبت اس پہ نہ آئے تو کیا ہوگا, پھر کیا بنے گا اس کا, ماننے والے کا. آپ کے امام نے فرمایا کہ اس کو کوئی ہمسایہ ملے گا جو اس کو تنگ کرے گا, بخشا جائے گا, بخشنے کی ضرورت چاہیے, کا ہمسایہ بھی ایسا نہیں ملے گا. فرمایا اس کو کوئی بیماری ہوگی جس کی وجہ سے, بیماری کی وجہ سے وہ بخشا جائے گا.
गुनाह मकसद होते हैं, और की गाड़ी भी ना हो, अगर उसको कोई बीवी में ले लिया, उसका शोहर इस तरह के जो बद अखलाक होगा उसको तंग करेगा, तंग करेगी, हम क्योंकि तरबे में करते हैं, जज करते हैं, तो वो मकसद जाएगा, उसके गुनाह मकसद जाएंगे। हैं कहा कि अगर ये भी ना हो, इमाम ने फरमाया कि वो मौत की सख्ती उस पर आएगी, मौत की सख्ती आएगी और उसके गुनाह माफ होंगे, हो सका अगर वो भी ना हो, आलम फरमाया तोबा उसको नसीब होगा, उसको तोबा नसीब होगा। तो जालिम ने कहा कि तोबा भी उसको नसीब ना हो, इमाम को जला लाया, उस सफा के बेटे को जलाया, शफीउल अंबिया के फर्जंद को जला लाया, आपने फरमाया तेरे मुंह में खाक हो, हम आले रसूल जो बैठे हैं, हम आले रसूल जो बैठे हैं, हम इसी बात करेंगे। लिहाजा आज जो वो शफीउल मुजरिमीन की आमद है और शफीउल मुजरिमीन के शफीउल मुजरिमीन बेटे की आमद है, तो दुआ को एक रब्बिल आलमीन यतज़ाहरूनी और यअलमूनी हस्सलिम सूरह फीहा मालिक कायनात इन अजीम मवालिद के तसद्दुक में विदवात सब को साहिब औलाद फरमा, जवानों के लिए खुशी इंतमाल का प्रोग्राम सब को साहिब औलाद फरमा, साहिब औलाद को औलाद को फिर सुभान अल्लाह, मौला के तमाम मानने वाले तमाम मुसलमानों को भी दुनिया में काबिल मुकाम फरमा, मालिक सबकी परेशान को दूर फरमाए, आजाद को मंजूर फरमाए, बीमारों को मतवसी को इस महफिल में जो बीमारा है हमारे मौलाना मुजफ्फर फिदा हुसैन सब बीमार हैं, अक्सर सदा बीमार हैं, खातुन मौजा बीमार हैं और घरों में जो भी बीमार हैं अस्पतालों में परवरदिगार आसम को शिफा को भी आज अता फरमा, मालिकाना इस महफिल के तसव्वुफ में इस महफिल के बानियान हाजी मरहूमी मुनफरीद सबको मौला कदीम दुनिया व आखिरत के साथ नसीब फरमाया, उनके अरवाह को सीधे शहदा की ओर से शिफा नसीब फरमाया, मालिक कायनात मौला के तमाम आने वाले मुहब्बतदारों को मदीना पाक की कर्बला पाक की ज़ियारत नसीब फरमाए, बकी ने इमाम जाफर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमाए, मालिक कायनात क़यामत के दिन की शिफात नसीब फरमाए, मालिक कायनात सबके घरों में शरबत का नज़ूल फरमाए, बच्चों के लिए सबाब से मुहैया फरमाए, बच्चों को हर मैदान में कामयाब कामरान फरमाए, बेरोज़गारों को साहिब रोज़गार कर दे, मालिक कायनात मखरूज़ीन को तर्ज़ फ़ज़ल में इस्तेमाल फरमाए, मालिक कायनात कारोबारी हज़रात कारोबार बरकत नसीब फरमाए, मालिक कायनात मज़लूमीन जहान की मदद फरमाए, अहले कुफ्र निफाक की इस्तेमाल फरमाए, कर्बला पाक सबको जरूरत नसीब फरमाए, मस्जिद दौरान बारिश के ज़ुहूर में ताजिल अता फरमाए, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بخمس طرق في بها حر الجحيم الخاتمه المصطفى والمرتضى وابن الرحمن والفاطمه صلوات الله